الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء الذين النجوم الهدى الذين هم خلاصة العرب العربا وخير الخلائق بعد الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے بھائیوں اور دوستو عزیزوں، گزشتہ کئی جمعوں سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی مبارک سیرت کے بیانات چل رہے ہیں، اور اس سلسلے میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے امت پر احسانات، اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے ذمے جو حقوق ہیں وہ عرض کیے ہیں. تو امت کے ذمے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار حقوق ہیں، اس لیے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے امت پر احسانات بے شمار ہیں. دینی اعتبار سے بھی حضور کے امت پر بے شمار احسانات ہیں کہ آج ہمیں ایمان کی دولت نصیب ہوئی ہوئی ہے اور ہم الحمدللہ مسلمان ہیں، تو یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے ہے. اسی طرح دینی اعتبار سے جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، قرآن پاک ہے، جو کچھ بھی ہے، یہ سارا کا سارا ہمیں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی برکت سے ملا ہے. اور دنیاوی اعتبار سے بھی جتنی نعمتیں ہیں وہ ساری کی ساری بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی برکت سے ہی ہمیں ملی ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے امت کے ذمے بے شمار حقوق ہیں، کیونکہ حضور کے احسانات بے شمار ہیں. ساری زندگی حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے امت کے لیے آسانیاں تلاش کی ہیں، اور امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے روئے ہیں، تڑپے ہیں، اور امت کے لیے دعائیں مانگی ہیں. اور اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے پچھلے جمعہ میں بھی عرض کیا تھا کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام اپنے روزے میں بھی حیات بھی ہیں، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو جو درود پیش کیا جاتا ہے اس کا جواب بھی دیتے ہیں. امت کے اعمال بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو پیش کیے جاتے ہیں. جب نیکیاں پیش کی جاتی ہیں تو امت کی نیکیاں دیکھ کر حضور علیہ الصلاۃ والسلام خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کرتے ہیں. اور جب امت کے گناہ اور برائیاں دیکھتے ہیں تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام اپنی امت کے لیے استغفار کرتے ہیں. تو روزے کے اندر بھی امت کے لیے فکر مند ہیں، اور جب قیامت کا دن ہوگا، شفاعت کبریٰ کا وقت ہوگا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہی اللہ جل جلالہ کے سامنے سجدے میں گریں گے، اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثناء کریں گے، اور اللہ تعالیٰ پھر فرمائیں گے کہ یا محمد ارفع راسک، اے محمد آپ سر اٹھائیے، سل تعطا، آپ جو مانگیں گے آپ کو ملے گا، اور جو آپ جس کی سفارش کریں گے آپ کی سفارش اور آپ کی شفاعت آج قبول کی جائے گی. تو حضور علیہ السلام پھر امت کے لیے سفارش اس وقت بھی کریں گے، اور پھر جنت میں جانے کا وقت ہوگا تو اس وقت بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت کو نہیں بھولیں گے، پل صراط کے اوپر بھی امت کو یاد کریں گے، حوض کوثر پر بھی امت کا خیال رکھیں گے، اور جب اعمال کا وزن ہوگا تو وہاں بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام امت کا خیال رکھیں گے. تو دنیاوی زندگی کے اندر بھی حضور کبھی بھی نہیں بھولے اپنی امت کو، اور آج بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم امت کو یاد کیے ہوئے ہیں، اور قیامت کے مراحل کے اندر بھی حضور امت کو جب نہیں بھولیں گے تو امت کے ذمے بھی حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے بہت سے حقوق بنتے ہیں جو امت کے ذمے ہیں. پہلا حق یہ عرض کیا تھا کہ حضور سے محبت، یہ حضور کا حق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دوسرا حق یہ عرض کیا تھا
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت یہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے اور حضور کا سب سے بڑا حق سب سے پہلا حق آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا تھا. ان سب سے متعلق ہماری گفتگو ہوئی ہے اور اس میں واقعات بھی احادیث بھی عرض کیے ہیں. آج جو جس عنوان پر بات کرنی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم ساری زندگی حضور کو یاد رکھیں, ہر وقت یاد رکھیں, حضور کا تذکرہ کریں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ہم درود بھیجیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم سلام بھیجیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود اور سلام کا بھیجنا یہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا امت کے ذمہ حق ہے. جس نبی نے ساری زندگی ہمیں نہیں بھولا اور زندگی کے تینوں مراحل میں کبھی نہیں بھول رہے تو اس نبی کا یہ بھی حق ہے کہ امت بھی حضور کو نہ بھولے اور ہر وقت امت ہر آن ہر گھڑی زندگی کے ہر موڑ پر اور اپنے صبح و شام نشیب و فراز میں ہر وقت امت حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد رکھے, یہ بھی حضور کا حق ہے. تو اللہ جل جلالہ نے اپنی کتاب مقدس کے اندر جہاں ہمیں نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے اور بہت دفعہ حکم دیا ہے, اسی قرآن کے اندر اللہ نے روزے کا بھی حکم دیا ہے اور بہت دفعہ حکم دیا ہے اور حج کا حکم دیا ہے, زکوٰۃ کا حکم دیا ہے اور اپنی یاد میں لگنے کا حکم دیا ہے, سچ بولنے کا حکم دیا ہے, جھوٹ سے بچنے کا حکم دیا ہے, بہت سارے احکامات اللہ نے ہمیں قرآن کے اندر دیے ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنا فرامین کے اندر بیان فرمائے ہیں. تو اسی قرآن کے اندر اللہ جل جلالہ نے ایمان والوں کو مسلمانوں کو اس بات پر کا بھی حکم دیا ہے کہ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھی پڑھا کرے. اور جب درود و سلام کا حکم دیا تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے انداز بڑا عجیب اختیار فرمایا. نماز کا حکم دیا تو یہ نہیں فرمایا کہ اللہ بھی نماز پڑھتے تم بھی نماز پڑھو. روزے کا حکم دیا تو اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ اللہ روزہ رکھتے تو تم بھی روزہ رکھو. زکوٰۃ کا حکم بھی اس انداز سے نہیں دیا, حج کا حکم بھی اس انداز سے نہیں دیا, لیکن جب اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھنے کی باری آئی تو اللہ جل جلالہ نے فرمایا کہ اے ایمان والو ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, کہ اللہ اور اس کے فرشتے بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھتے ہیں. جب اللہ بھی درود پڑھتے ہیں اس کے فرشتے بھی درود پڑھتے ہیں تو مسلمانوں کا حکم ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما, کہ اے ایمان والوں پھر تمہارا بھی کام ہے کہ تم میرے پیغمبر پر درود و سلام پڑھو. تو ہمیں بھی ہر حال میں درود و سلام کا اہتمام کرنا چاہیے. اللہ نے خود اپنے نبی پر درود و سلام کا, اللہ بھی حضور پر درود بھیجتا ہے اور اللہ کے فرشتے بھی درود بھیجتے ہیں. تو ایمان والوں تمہارا بھی یہ کام ہے کہ جس نبی کے وسیلے سے تمہیں دنیا اور آخرت کی ساری بہاریں اور ساری نعمتیں ملنی ہیں اس نبی کا حق ہے کہ اس پر تم بھی درود و سلام بھیجو. اس لیے علماء نے لکھا ہے اس آیت کی تفسیر کے اندر کہ جس طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو پیغمبر تسلیم کرنا ضروری ہے اسی طرح حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر صلاۃ و سلام اور درود و سلام پڑھنا بھی ایک ایمان والے کے لیے ضروری ہے. درود و سلام بھی پڑھنا ضروری ہے اور زندگی میں ایک دفعہ تو پڑھنا فرض ہے ہر مسلمان کے لیے. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ جب بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا تذکرہ آئے تو اس وقت میں درود و سلام پڑھنا فرض ہے. یہاں تک کہ امام شافعی اور امام احمد فرماتے ہیں کہ نماز کے اندر بھی درود پڑھنا, تحیات کے اندر درود پڑھنا, نماز تحیا کے بعد درود پڑھنا یہ فرض ہے اور جو آدمی درود نہیں پڑھتا اس کی نماز نہیں ہوتی. لیکن امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ نماز کے اندر واجب تو ہے لیکن وہ واجب تحیات کے ذریعے سے پورا ہو جاتا ہے, اس لیے جو آدمی نماز کے اندر درود نہیں پڑھے گا آخر میں تو اس کی نماز میں ثواب کی کمی تو ہو رہے گی لیکن نماز بہرحال ہو جائے گی. تو بارہ درود شریف کی اپنی اہمیت ہے اور جس مجلس کے اندر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا صلی اللہ علیہ وسلم کا تذکرہ ہو علماء نے لکھا ہے کہ اس پوری مجلس کے اندر ایک دفعہ درود پڑھنا واجب ہے. اور بعض علماء یہاں تک فرماتے ہیں کہ ایک مجلس کے اندر جتنی دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا جائے ہر مرتبہ درود پڑھنا واجب ہے, ہر مرتبہ واجب ہے. لیکن دوسرے فرماتے ہیں کہ ایک دفعہ پڑھنا تو واجب ہے لیکن اس کے بعد بار بار جب حضور کا نام آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنا مستحب ہے, واجب نہیں مستحب ہے, جتنی دفعہ پڑھے گا اجر و ثواب کے اندر اضافہ ہوتا چلا جائے گا. تو اس سے میرے بھائی اور دوستو عزیزوں جہاں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حق یہ کہ حضور پر ایمان لایا جائے, جہاں حضور کا حق یہ کہ آپ سے محبت کی جائے, جہاں حضور کا حق یہ کہ آپ کی اطاعت و فرما برداری کی جائے, وہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا حق یہ بھی ہے کہ حضور کو ہر وقت یاد بھی رکھا جائے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام بھی پڑھا جائے.
بڑے فوائد اللہ کے نبی نے اس کے بیان فرمائے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنا اللہ کی طرف سے رحمتوں کا ذریعہ ہے اور گناہوں کی بخشش کا ذریعہ ہے اور آخرت کے اندر درجات کے بلندی کا ذریعہ ہے اور جو ہے بہت سارے دنیا اور آخرت کی خیرات اور برکات کا ذریعہ اللہ کے نبی پر درود پڑھنا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, مسلم کی روایت ہے, اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, من صلی علیہ مرۃ واحدۃ صلی اللہ علیہ عشرا. فرمایا جس آدمی نے, حضور فرماتے ہیں, جس آدمی نے مجھ پر ایک دفعہ درود پڑھا اللہ جل جلالہ اس ایک دفعہ درود پڑھنے کی وجہ سے اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتے ہیں. کتنی برکات ہیں حضور پر درود پڑھنے کی کہ ایک دفعہ پڑھ لیا تو اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے بھی 10 رحمتیں نازل فرما رہے ہیں. اور حضرت ابو بردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, من صلی علی من امتی صلاۃ مخلصا بحق به قلبہ, کہ جس آدمی نے مجھ پر ایک, میرے امت کے جس آدمی نے, جس فرد نے ایک دفعہ مجھ پر درود پڑھا دل کے اخلاص کے ساتھ, اللہ کو راضی کرنے کے جذبے کے ساتھ ایک دفعہ درود پڑھا, تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ عشر مرات, اللہ جل جلالہ اس پر 10 جو ہے رحمتیں نازل فرماتے ہیں. اور فرمایا کہ کتب له بها عشر حسنات, اللہ تعالیٰ اس کو 10 نیکیاں عطا فرماتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کے 10 گناہوں کو معاف فرماتے ہیں اور اللہ جل جلالہ اس ایک دفعہ درود پڑھنے کی وجہ سے 10 رحمتیں اللہ اس پر نازل فرما دیتے ہیں. تو ایک دفعہ درود شریف پڑھا دل کے اخلاص کے ساتھ پڑھا, اللہ کو راضی کرنے کے جذبے کے ساتھ پڑھا, تو اللہ کے نبی کیا فرماتے ہیں, ایک دفعہ درود پڑھنے کی وجہ سے, درود پڑھنے میں کتنی دیر لگتی ہے, صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بھی درود شریف ہے, اللہم صلی علی محمد وعلی آلہ وبارک وسلم, یہ بھی درود شریف ہے. تو صلی اللہ علیہ وسلم مختصر درود شریف ہم نے پڑھا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے 10 رحمتیں, 10 گناہوں کی معافی, 10 نیکیاں اور جنت کے اندر 10 درجوں کی بلندی کا اللہ نے فیصلہ کر دیا. سب پڑھ لیں ایک دفعہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میرے بھائی اور دوستو, بے شمار اجر و ثواب اللہ کے نبی نے بیان فرمایا. حضرت ابو طلحہ فرماتے ہیں, ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے تو ہم نے دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فی وجہ بشرت, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر بشاشت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہے. جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے تو آپ کا چہرہ چمکنے لگتا تھا اور اس خوشی کے اثرات صحابہ محسوس کرتے تھے کہ آج حضور صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہیں. تو کہتے ہیں ہم نے عرض کیا, اللہ کے رسول آج آپ بہت خوش ہیں, کیا وجہ ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ میرے پاس جبرائیل آئے تھے اور جبرائیل نے آ کے مجھے کہا کہ اے اللہ کے رسول, اللہ جل جلالہ فرماتے ہیں کہ فرمایا, اما یرضیک یا محمد, اے محمد کیا آپ اس بات پر خوش نہیں ہیں کہ آپ کا جو امتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑے گا تو میں اللہ اس پر 10 جو ہے وہ رحمتیں نازل کروں گا, 10 اس کو میں اس پر 10 دفعہ درود پڑھوں گا, یعنی 10 رحمتیں اس پر نازل کروں گا. اللہ فرما رہے ہیں, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو فرما رہے ہیں کہ اے نبی جی, آپ کا جو امتی آپ پر ایک دفعہ درود پڑے گا میں اس پر, رب اس پر 10 رحمتیں نازل کروں گا, اور آپ کا جو امتی آپ پر ایک دفعہ سلام پڑے گا میں اس پر 10 دفعہ اس پر سلامتی نازل کروں گا. تو ایک دفعہ درود پڑھنے کی وجہ سے 10 دفعہ اللہ سلامتی نازل فرما رہے ہیں, 10 دفعہ اللہ جل جلالہ جو ہے وہ رحمت نازل فرما رہے ہیں, تو اس سے بڑا اور انعام کیا ہوگا. تو اس لیے میرے بھائی اور میرے دوستو عزیزو, ہمیں ہر حال میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پڑھنا چاہیے. اور حضور نے فرمایا کہ اول الناس یوم القیامہ اکثرهم علی صلاۃ, کہ قیامت کے دن میرے قریب سب سے زیادہ وہ لوگ ہوں گے جن کو میرا قرب سب سے زیادہ اس کو حاصل ہوگا جو دنیا میں مجھ پر سب سے زیادہ درود پڑھتا رہا ہوگا, سب سے زیادہ درود پڑھتا رہا ہوگا, اس کو اللہ جل جلالہ حضور کا قرب قیامت میں نصیب فرمائیں گے, حضور کی شفاعت اس کو اللہ تعالیٰ نصیب فرمائیں گے. ایک صحابی حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگنے والے تھے, اللہ تعالیٰ کے سامنے رونے دھونے والے تھے اور صحابہ میں بڑے قاری بھی تھے عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تو وہ فرماتے ہیں کہ میں نے ایک دفعہ عرض کیا کہ اللہ کے رسول, میں آپ پر بھی کثرت سے درود پڑھتا ہوں لیکن اس کے علاوہ میں اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگتا ہوں, تو اپنے لیے بھی اللہ تعالیٰ سے اپنی حاجتیں مانگتا ہوں, اپنی پریشانیاں اللہ کے سامنے رکھتا ہوں, اپنی ضروریات اللہ کے سامنے رکھتا ہوں اور وہ وقت خالص میری دعا کا وقت ہے, تو کیا میں اپنے لیے جب اللہ سے مانگ رہا ہوتا ہوں, اپنی دنیاوی حاجتیں دنیاوی ضرورتیں اللہ سے مانگ رہا ہوتا ہوں, تو کیا اے اللہ کے رسول میں اس اپنی دعاؤں کے کچھ حصہ, اس وقت کا کچھ حصہ آپ کے اوپر درود پڑھنے کے لیے خاص کر لوں, اس کو مختص کر لوں؟ حضور نے فرمایا کہ ٹھیک ہے, کر لو.
تو عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول اس دعاؤں کے وقت کا ایک بٹا چار حصہ خاص کر لوں، یعنی اگر ایک گھنٹہ اپنے لیے دعائیں مانگتا ہوں اللہ رب العزت سے، اپنی ضرورتوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنے تقاضوں کے لیے اللہ سے مانگتا ہوں، تو کیا اس کا کچھ حصہ، ایک بٹے چار حصہ آپ کے لیے دعا درود پہ خاص کر لو؟ حضور نے فرمایا کہ کر لو، فلو زدت خیر لک، خیر لک، اگر اس سے تھوڑا سا اضافہ کر لو تو وہ تمہارے لیے بہتر ہوگا. پھر عرض کیا، کہلے کہ رسول میں اگر اپنی دعاؤں کا ایک یعنی آدھا حصہ، آدھا حصہ جو ہے یعنی ایک بٹا تین، پہلے کا ایک بٹا تین حصہ خاص کر لوں، یعنی ایک دو حصے اپنی دعائیں مانگوں وقت کے اور ایک حصہ اپن درود پڑھ لیا کروں. حضور فرمایا ما شئت لو زدت خیر لک، جتنا چاہو کر لو لیکن اگر اس کو اور بڑھا لو تو تمہارے لیے بہتر ہوگا. تو نے عرض کیا اللہ کے رسول پھر آدھا آدھا کر لوں؟ تو حضور نے فرمایا کہ ایسا کر لو پھر بھی ٹھیک ہے، لگن اگر بڑھا لو تو تمہارے لیے بہتر ہے. پھر انہوں نے عرض کیا اللہ کے رسول اب میں اپنی دعا کا جتنا وقت تھا آپ پر درود تو پڑتا ہی تھا، لیکن اپنی حاجتوں اور ضرورتوں کے لیے جو وقت میں نے خاص کیا ہوا تھا کہ اس وقت میں میں اپنی حاجتیں اللہ سے مانگوں گا، اپنی ضرورتیں اللہ کے سامنے رکھوں گا، اب وہ وقت بھی میں آپ پر درود پڑھنے میں لگاؤں گا، اب کوئی وقت اپنی ضرورتوں کے لیے نہیں مانگوں گا. تو حضور نے فرمایا کہ حضور نے دو انعام اس پر فرمایا، فرمایا اذن تکفا ہمت و یغفر لک ذنبک، فرمایا کہ جب ایسا کر لو گے کہ سارا وقت اب میرے اوپر درود پڑھو گے تو پھر اللہ تعالیٰ، ایک تو یہ ہوگا کہ اللہ تعالیٰ تیرے سارے حاجتوں ضرورتوں کی کفایت اب اللہ اپنی قدرت سے کر دے گا، اب تجھے اللہ سے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، اور دوسرا اللہ تعالیٰ تیرے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا. تو دو انعام اللہ کے نبی نے ذکر کیے، ایک تو جو وقت تو مجھ سے مانگ، جو اللہ سے مانگتا تھا اپنی حاجتوں ضرورتوں کے لیے، اور وہ وقت جب تم نے مجھ پر درود پڑھنے کے لیے خاص کر لیا تو اب تجھے اللہ سے مانگنے کی ضرورت نہیں پڑے گی، بن مانگے اللہ تیری ساری ضرورتوں کو پورا کرے گا، اور دوسرا اللہ تیرے گناہوں کو بھی معاف فرمائے. یہی حدیث اللہ نے قرآن کے بارے میں بھی فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ من، اللہ فرماتے ہیں من شغلہ القرآن عن ذکری و مسئلتی آتیتہ افضل من السائلین، کہ فرمایا جو آدمی ہر وقت قرآن کی تلاوت میں لگا رہتا ہے اور قرآن کی تلاوت میں لگے لگے اس کو اپنے لیے دعا مانگنے کی، اللہ کا ذکر کرنے کا اس کو فرصت نہیں ملتی، وقت نہیں ملتا، سارا وقت ہر وقت قرآن کی خدمت میں، دعاؤں میں، قرآن پڑھنے میں لگا دیتا ہے، تو اللہ فرماتے ہیں کہ جس کو قرآن کی مشغولی کی وجہ سے مجھ سے مانگنے کی فرصت نہیں ملتی، میں اس کو بن مانگے جو ہے مانگنے والوں سے بھی زیادہ عطا کر دیتا ہوں، مانگنے والوں سے زیادہ اس کو بغیر مانگے عطا کر دیتا ہوں. کیوں؟ علماء نے لکھا ہے کہ اس لیے کہ جب وہ ہر وقت قرآن پڑھنے میں لگا رہتا ہے، اسی کی تعلیم میں لگا رہتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ اس کو اللہ کی ذات سے تعلق بہت ہے، اللہ سے محبت بہت ہے، اس لیے اس کے کلام میں لگا ہوا ہے. جب اللہ سے محبت ہے، اسی کے کام میں لگا ہوا ہے، تو اللہ تعالیٰ جو باقی لوگ دعاؤں مانگنے میں وقت لگاتے ہیں، اللہ کے سامنے راز و نیاز میں لگاتے ہیں، اپنی حاجتیں پیش کرتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو بغیر مانگے اس کی ساری ضرورتوں کو پورا کرے گا. اور جو آدمی اپنا سارا وقت، اپنے ذکر و اذکار کا سارا وقت اللہ کے نبی پر درود پڑھنے میں لگائے گا، تو کیوں اس کے اسے کیوں؟ اس لیے کہ اس کو حضور سے محبت ہے، حضور سے تعلق ہے، حضور سے عشق ہے، اس لیے اپنا ساری دعاؤں کا وقت بھی حضور پر لگا رہا ہے، حضور کے لیے دعائیں مانگ رہا ہے، تو اللہ جل جلالہ اس کو بن مانگے جو ہے اور مانگنے والوں سے بھی زیادہ اللہ اس کو عطا فرما دے گا. تو اس لیے میرے بھائی اور دوستوں جی، تو ہمیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود کا اہتمام کرنا چاہیے، اور جو درود نہیں پڑھتا اللہ کے نبی کے پر، ایک تو فرمایا کہ البخیل الذی ذکرت عندہ فلم یصلی علیہ، کہ سب سے بڑا بخیل آدمی وہ ہے کہ جس کے سامنے اللہ کے نبی فرما رہے میرا ذکر ہو اور وہ پھر مجھ پر درود نہ پڑھے، تو سب سے بخیل آدمی، سب سے بخیل آدمی. اور حضرت عمر فرماتے ہیں کہ فرمایا کہ ان دعا موقوف بین السماء والارض، جب کوئی بندہ دعا مانگتا ہے اللہ تعالیٰ سے، اپنی حاجتیں مانگتا ہے، تو وہ دعا اس کی آسمان و زمین کے درمیان معلق رہتی، اوپر نہیں اٹھتی. پھر فرمایا حتیٰ تصلی علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہاں تک کہ جو دعا مانگنے والا ہے وہ درود جب پڑھتا ہے تو پھر وہ درود اس کی دعا کو ساتھ لے کر آسمانوں پہ چلا جاتا ہے. اس لیے درود جو ہے یہ دعاؤں کی قبولیت کا بھی سبب ہے. اور حضور نے یہ بھی فرمایا کہ رغم انف من ذکرت عنده فلم یصلی علیہ،
ایک روایت ہے نا رمضان کے بارے میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف لائے، ممبر پر چڑھے، پہلی سیڑھی پر قدم رکھا، حضور نے فرمایا آمین، پھر دوسری سیڑھی پر قدم رکھا، پھر فرمایا آمین، پھر تیسری سیڑھی پر قدم رکھا، پھر فرمایا آمین. صحابہ نے بعد میں پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ نے عجیب عمل کیا ہے، آپ نے سیڑھی پر قدم رکھا، آمین ایک دفعہ، دوسری دفعہ، تیسری دفعہ، کسی نے دعا تو کی نہیں ہے، آپ کس پر آمین کہی ہے؟ تو وہاں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ جبرائیل آئے تھے اور انہوں نے تین بدعائیں کی ہیں اور اس کی بدعا پر میں نے آمین کہی ہے. پہلی بدعا یہ کی کہ رمضان کا مہینہ جس کے پاس آئے اور وہ رمضان کا مہینہ پورا گزار دے اور اللہ سے بخشش نہ کروائے تو وہ ہلاک و برباد ہو جائے، اس پر جبرائیل نے یہ بدعا کی، میں نے آمین کی. اور اسی میں دوسری جو بدعا ہے وہ یہ ہے کہ جبرائیل نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، وہ آدمی جس کے سامنے آپ کا ذکر ہو، آپ کا تذکرہ ہو، اور وہ آپ کا ذکر آنے پر آپ پر درود نہ پڑے تو وہ ہلاک و برباد ہو جائے. جبرائیل نے یہ بدعا کی اور حضور نے اس پر آمین کہی. تو اس لیے میرے بھائی اور دوستو عزیزو، درود شریف حضور کا حق ہے. اور یہ کیا حق ہے کہ ہم زندگی کے ہر موڑ پر حضور کو یاد رکھیں، اپنی ہر مجلس میں حضور کو یاد رکھیں اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام پڑھتے رہیں. خاص کر جمعہ کا درود، میں نے پہلے بھی بہت دفعہ عرض کیا تھا کہ جمعہ کے دن درود شریف کا اہتمام کرنا. اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن جو آدمی مجھ پر کثرت سے درود پڑے گا وہ قیامت کے دن میری شفاعت کا حقدار ہوگا. اور جو آدمی جمعہ کے دن ہزار دفعہ درود شریف کا اہتمام کرے گا ہر جمعہ کو، تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس وقت تک اس کی موت نہیں آئے گی جب تک جنت کے اندر جو اس کا ٹھکانہ ہے اللہ اس کو دنیا میں نہ دکھا دے. تو بے شمار فوائد ہیں درود شریف کے، اس لیے ہمیں اس کا اہتمام کرنا چاہیے، جمعے کے دن خاص طور پر پڑھنا چاہیے. جمعے کا دن کب شروع ہوتا ہے؟ جمعرات کے دن مغرب کی جب اذان ہو جاتی ہے تو جمعے کا دن شروع ہو جاتا ہے، اور پھر جمعے کے دن مغرب تک یہ جمعے کا دن رہتا ہے. تو اس لیے 24 گھنٹے کے اندر جب موقع ملے چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر ہم درود کے اہتمام کریں. اس کے بڑے واقعات ہیں، وقت ہو گیا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو حضور علیہ السلام سے سچی محبت اور عشق و تعلق نصیب فرمائے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام پر درود و سلام کا بھی اہتمام کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. سنت